साथियों, दोस्तों, अजीज़ों, क्या कभी आपने इस बात का तजर्बा किया है कि आप सख्ती से एक बात पर कारबंद हो गए हैं कि ये खुदा ने वादा किया है और फिर उसके जवाब के मुंतज़र रहे हों। ज़बूर 91 जिसका हम पिछली 2 दफ़ा से मताला कर रहे हैं, आज उसके तीसरे हिस्से पे हम बात करेंगे। आयत 14 से लेकर 16 तक में ख़ास तौर पर ज़बूर नवीस का बयान है जो खुदा के साथ वादे को बयान करता है। सुनिएगा। तूने हक ताला को अपना मस्कन बना लिया है। ये बात वो शख्स कह रहा है जिसने 40 साल तक एक कौम की रहनुमाई की, यानी मूसा नबी। और मैंने पहले अर्ज़ किया है कि ये ज़बूर मूसा नबी के से मंसूब है। मूसा ने फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस किया है खुदा ताला को अपना मस्कन बना कर, और आज वो उन वादों की अक्कासी करता है जो ज़बूर 91 के आखिरी हिस्से में यानी आयात 14 से लेकर 16 तक में दर्ज हैं। पहले हम इनका एक खुलासा के तौर पर जायज़ा लेते हैं। नंबर 1, मैं छुड़ाऊँगा। 2, मैं सरफराज करूँगा। 3, मैं जवाब दूँगा। 4, मैं तेरे साथ होऊंगा मुसीबत के दिन में। नंबर 5, मैं इज्जत दूँगा। नंबर 6, मैं असुदा करूँगा। और फाइनली मैं निजात दूँगा। साथियों, दोस्तों, ये 7 वादे उस यहोवा खुदा से मंसूब हैं। नामों की सिफात के बारे में मैंने पार्ट 1 में तफसील से वीडियो बनाई है। 7 कामलियत का हिस्सा है। ये जो वादे हैं, मैं छुड़ाऊँगा, मैं सरफराज करूँगा, मैं जवाब दूँगा, मैं तेरे साथ होऊंगा, मैं इज़्ज़त दूँगा, मैं असुदा करूँगा, मैं निजात दूँगा, ये सारे अहम हैं और किसी न किसी सूरत में या किसी न किसी वक्त हमने इनको सुना है, इन पर हमारा ईमान है और इन की रोशनी में आप और मैं ज़िंदगी बसर करते हैं। लेकिन जो 7वीं बात है, मैं निजात दूँगा, मैं इसके बारे में ख़ास तौर पर आज बयान करना चाहता हूँ। निजात का मतलब है छुटकारा। छुटकारा दोनों तरफ से हो सकता है। जब भी कोई मुश्किल आती है और फिर वो हल हो जाती है, हम कहते हैं जी जान छुटी, उस मुश्किल काम से छुड़ाया है। छुटकारा 2 पहलुओं में इस्तेमाल हुआ है। 16वीं आयत में है, मैं अपनी निजात उसे दिखाऊंगा। किसे? उस शख्स को जिसने हक ताला को अपना मस्कन बना लिया है। जिस्मानी तौर पर इसकी सारी तफसीरें आप समझते हैं, लेकिन रूहानी तौर पे जिस वक़्त ये पेशन गोई के तौर पर ज़बूर लिखा गया तो मूसा नबी को कुछ पता नहीं था कि बनी इसराइल पे क्या आने वाला, क्या बड़ी मुसीबत आने वाली है। और फिर तारीख़ हमें बताती है कि जब बनी इसराइल हर तरह से सरकश हो गए तो खुदा ने उन्हें शाह बाबल की ग़ुलामी में दे दिया, जहाँ वो 70 साल तक बाबल के बादशाह नबूकदनेस्सर की भी ग़ुलामी में रहे। साथियों, ग़ुलामी एक लानत है। आज इतनी कौमें अपनी आज़ादी के लिए
لڑ رہی ہیں، جیسے غزہ کی ایک مثال ہے۔ کیوں کہ آزادی ایک بڑی برکت ہے۔ اس وقت بابل کی غلامی میں بنی اسرائیل ساری قوم اپنے گناہوں کا اقرار کرتی تھی، توبہ کرتی تھی اور انتظار میں تھی خدا کے وعدوں کا کہ ایک دن خدا ان کو آزاد کرے گا۔ اور اس پس منظر میں دیکھیں کہ جب خداوند یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی تو کس طرح دنیا نے اور پھر بنی اسرائیل نے خاص طور پر اسے ویلکم کہا، کیونکہ وہ جانتے تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ اب روم کی غلامی ختم ہونے والی ہے اور یسوع بادشاہ بن کے ابھرے گا۔ لیکن وہ اس چھٹکارے کو جو یسوع دینے کے لیے آیا تھا اس کو نہیں پہچان سکے۔ وہ یہ جانتے تھے کہ انہوں نے سخت گناہ کیے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں قبول کر رہے تھے کہ ان گناہوں سے توبہ کرنے کی وجہ یسوع کا اس دنیا میں آنا ہے۔ اگر وہ توبہ نہ کریں گے یا جب یسوع آئے گا اسے قبول نہیں کریں گے تو کوئی چھٹکارا نہیں ملے گا۔ اب متی کی انجیل میں جب مسیح خداوند کی پیشن گوئیاں اور باقی جو صحائف ہیں کوٹ کی جاتی ہیں تو ایک اہم پیشن گوئی جس کا ہم اکثر بڑے دن کے دنوں میں جائزہ لیتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ یسوع چھٹکارے کا پیغام لے کے آیا تھا، یسوع نجات کا پیغام لے کے آیا تھا، لیکن اس دنیا میں بہت ساری چیزوں نے اس چھٹکارے سے جو یسوع دیتا ہے ہماری توجہ ہٹانے کے لیے اور بہت سارے نئے نئے طریقے اور نئی نئی چیزیں ایجاد کی ہیں۔ آج کل انٹرنیٹ کا زور ہے اور آپ دیکھتے ہیں کہ جو شخص بھی انٹرنیٹ پہ کچھ لگانا چاہتا ہے اس کے نیچے ایک چھوٹا سا بکسہ ہے، اس میں لکھا ہوتا ہے فالوورز یا فالو۔ لوگ دنیا عوام کسی نہ کسی لیڈر کو فالو کرنا چاہتے ہیں اور ہر شخص اسی دھن میں کوئی نہ کوئی ایسی چیز ایسا سلوگن پیش کرتا ہے تاکہ لوگ اس کو فالو کریں، لیکن اس کے پاس لوگوں کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ یسوع بلاتا ہے، میرے پیچھے آؤ، میرے پاس آؤ، میں تم کو نجات دوں گا۔ آج یسوع نجات کا پیغام لے کے ساری دنیا میں یہ اعلان کر رہا ہے کہ زندگی کی روٹی میں ہوں، زندگی کا پانی میں ہوں، ہمیشہ کی زندگی میں ہوں، آؤ میرے پیچھے آؤ، میں تمہیں چھٹکارا دوں گا۔ ساتھیو، دوستو، ہم جو مسیحی لیڈرشپ میں ہیں، آپ جو مسیحی میڈیا میں ہو اور اپنے گرد دیکھ رہے ہو، دنیا ہمیں بلا رہی ہے فالو کرو، اور لوگ اس میں بڑی خوشی محسوس ہے، میرے کتنے فالوور ہیں، نیچے لکھا ہوتا ہے کسی نہ کسی کا۔ یسوع اناؤنس نہیں کرتا میرے کتنے فالوور ہیں، لیکن اس کو فالو کرنے والوں کے لیے ثواب ہے، اس کو فالو کرنے والوں کے لیے اس کے پاس ریوارڈ ہے، اس کو فالو کرنے کے لیے وہ لوگوں کو چھٹکارا دیتا ہے گناہ سے، غلامی سے، کمزوری سے اور شیطان کی غلامی سے۔ اس کو فالو کرنے کے لیے آپ کو توبہ کرنی ہے اپنے گناہوں سے، اسے اپنا نجات دہندہ قبول کرنا ہے اور اس کے پیچھے چلنے کا عزم کرنا ہے۔ تو خدا کے باقی 6 وعدے جن کا میں نے پہلے بیان کیا ہے آپ کی زندگی میں پورا ہوں گے۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے اور آپ کے ساتھ رہے، آمین۔ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے اور میرے چینل کو، کیونکہ یہ نیا چینل ہے، سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔